बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 मई बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। जवेद लतीफ़ की मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा होता जा रहा है। जवेद लतीफ़ जेल में है और बाहर आने का कोई चांस नहीं है, और आज अदालत ने मज़ीद उसके सर पर जो एक तलवार लटका दी है। जवेद लतीफ़ के लिए अब बड़ी मुश्किल और बड़े मसाइल पैदा हो गए हैं। दूसरी तरफ आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ने मॉडल टाउन कचहरी के बाहर पुरतशद्दुद मुज़ाहरा किया है और हंगामा किया है। वो किस लिए किया गया है, जवेद लतीफ़ की पेशी के मौके पर, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और आज अदालती कार्रवाई भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन पहले मैं आपके साथ एक और केस की डिटेल्स आपको मैं बताना चाहूँगा, और वो है मंशा बम के ख़िलाफ़। मंशा बम आप जानते हैं कि चौधरी जब हमारे साबिक़ चीफ़ जस्टिस साकिब निसार साहब, अब ये जब से चौधरी निसार वाला मामला आया तो फिर साकिब निसार की जगह भी चौधरी निसार आ जाता है। तो साकिब निसार साहब ने इनको तलब किया था और फिर हथकड़ी लगी थी और फिर दहशतगर्दी के मुकदमे बने थे, और फिर उसके बाद आपको याद होगा सारे के सारे मामलात। लेकिन जब उस वक्त ये सारे मामलात हुए थे तब क्योंकि प्रोसिक्यूशन जो थी वो थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। मैं आपको ये बात बता रहा हूँ 2018 के शुरू और 2017 के एंड की। उन्होंने केस जो बनाया मंशा बम हो और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत हो या उनकी इंतज़ामिया हो, तो वो क्या केस बनाएगी, ये सारी चीज़ें आप बेहतर जानते हैं। तो उनके ख़िलाफ़ वो मुकदमा था और वो मुकदमा ख़ारिज हो गया था। दोबारा जो है वो नया एक वकूआ उसी प्रॉपर्टी की बाबत बनाया गया, दोबारा कब्ज़े का मामला बनाया गया और उसकी बुनियाद पर मुकदमा दर्ज हुआ, जिसमें ना सिर्फ मंशा बम बल्कि उसके बच्चों के ख़िलाफ़ भी उसमें उनको नामज़द किया गया और उनको गिरफ़्तार भी किया गया था। आज उस अंदराज मुकदमा के ख़िलाफ़ क्वैशमेंट की पिटीशन फ़ाइल की गई मंशा बम की तरफ से और उनके बेटों और भाइयों की तरफ से, जो कि ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट में मिस्टर जस्टिस राजा शाहिद महमूद अब्बासी साहब की अदालत में आज उसके ऊपर समाअत हुई। फ़रहाद हुसैन शाह साहब जो कि सीनियर एडवोकेट हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वकील हैं, वो राना सनाउल्लाह के केसेस में भी वही पेश होते हैं और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के केसेस में भी वही पेश होते हैं। मैं अब आपको जो इनके बारे में कहता हूं कि मंशा बम हो गया, तीफ़ी भट्ट हो गया, इसके अलावा जो बाकी गोगी भट्ट है, ये सारे के सारे वो लोग हैं जो बेसिकली ये शरीफ माफिया की ही एक कड़ी है। और आपको नज़र आएगा कि जहाँ इनके केसेस होंगे वहाँ आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वकला खड़े नज़र आएंगे, क्योंकि ये पूरा एक गठजोड़ था। सैयद फराज शाह साहब इस केस में पेश हुए और इस केस में जो है वो तारिक मंशा, आमिर मंशा, फैसल मंशा, असलम मंशा और मंशा बम की तरफ से दरख्वास्त फ़ाइल की गई। इनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा थाना टाउनशिप में जो है वो दर्ज किया गया था, उसमें SHO थाना टाउनशिप को भी पार्टी बनाया गया और जो मुद्दई इसमें बनाया गया था उसको भी इसमें पार्टी बनाया गया। और इसमें यह कहा गया कि जो है वो अदालत में ये बात बताई गई इसमें फ़रहाद शाह एडवोकेट की तरफ से कि अखराज मुकदमा की हम दरख्वास्त लेकर आए हैं और हमारी जो दरख्वास्त है उसको मंजूर फरमाया जाए। अदालत ने कहा भी क्यों मंजूर फरमाया जाए, आपके पास कौन सी ग्राउंड्स हैं। उस पर वकील दरख्वास्त गुजार ने अदालत में कहा कि सुप्रीम कोर्ट के सो मोटो नोटिस पर दरख्वास्त गुजार मंशा बम और उनके अहल खाना के ख़िलाफ़ थाना जोड़ टाउन में 19 फरवरी 2018 को मुकदमा दर्ज हुआ। मुकदमा में उनके वालिद मंशा, भाई फैसल मंशा, तारिक मंशा, आसिम मंशा और ग़ुलाम अब्बास को बतौर मुलज़मान शामिल किया गया था। इन पर लोगों के प्रॉपर्टी को ज़बरदस्ती कब्ज़ा करने का इल्ज़ाम आयद किया गया था। पुलिस ने तमाम अफराद को गिरफ़्तार कर लिया। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर उनके नाम ECL में शामिल कर लिए गए और उनको गिरफ़्तार करके मुकदमे का ट्रायल इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में चलाया गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अब्दुल कयूम की अदालत में वो केस चला और प्रोसिक्यूशन अदालत में अपना केस साबित ना कर सकी और इंसदाद दहशतगर्दी के जज ने 7 नवंबर 2019 को इस मंशा बम समेत तमाम अहल खाना को बेइज्जत बरी कर दिया था। ट्रायल कोर्ट में उन पर प्रॉपर्टी कब्जे करने का इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ था। ट्रायल कोर्ट ने उसकी और तमाम बेटों को ज़मानत पर जो है वो अब भी रिहा कर रखा है और अब भी मुलज़मान ज़मानत पर हैं इस केस में, और लेकिन इनके ख़िलाफ़ मुकदमा जो है वो बरकरार है और ट्रायल चल रहा है। अदालत में प्ली ये ली गई। आपको मैं एक चीज़ और बताता चलूँ कि साहने मॉडल टाउन का जब केस आता है तो मुझे याद है कि उस वक्त जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी और हम इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जाया करते थे केस को वाच करने के लिए, सीखने के लिए हम तो जाते थे क्योंकि हमारा एक प्रोफेशन है।
تو ہم دیکھا کرتے تھے کہ اس وقت جو انسداد دہشت گردی کے جج تھے وہ جج صاحبان کیس کو ایسے ٹریٹ کرتے تھے. مجھے یاد ہے کہ جب یہ جو مظلوم تھے یہ عدالت میں جاتے تھے تو عدالت کا پورا جو عملہ ہے، ریڈر، نیب کوٹ، نیب قاصد، احمد، سارے کے سارے، پھر جو باہر سیکیورٹی والے، ان کو ایسے ٹریٹ کرتے تھے، ان کے موبائل فون باہر رکھوا دینے، ان کی چیکنگ کرنی. یہ جو وہ لوگ تھے جو اس دن زخمی تھے، زخمیوں کو یہ 1122 پر ہاسپٹلز میں لے گئے اور وہاں سے پھر انہوں نے تھانوں میں جو ہے وہ بند کر کے پہلا جو مقدمہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا تھا وہ مظلوموں کے خلاف 780 ایک FIR درج کی گئی تھی کہ انہوں نے پولیس والوں پہ حملہ کیا ہے اور جعلی میڈیکل بنوائے گئے تھے جناح ہاسپٹل سے. تو اس وقت ہم سوچا کرتے تھے کہ یہ کیا نظام ہے، اور کیا جب کسی ظالم کی حکومت ہو تو کیا ایسے ہوتا ہے. پھر اس میں جو آنریبل ایک جج صاحب تھے دہشت گردی عدالت کے جج، یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں 2015 کی، تب وہ کہا کرتے تھے کہ میں نے اس کیس کا فیصلہ کرنا ہے، میں نے 4 مہینوں میں ریٹائر ہونا ہے، تو میں چاہتا ہوں اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کیس کو میں کھڈے لائن لگا کے جاؤں، یہ کہا کرتے تھے. تو یہ اپنے دور میں اپنے معاملات کو انہوں نے بڑا سیدھا رکھا ہوا تھا. اب فروری 2018 میں ان کے خلاف مقدمہ درج ہو رہا ہے، تو اس کے بعد جو پولیس نے انویسٹیگیشن کی ہوگی یا جو پولیس نے گواہان رکھے ہوں گے کیس میں، کیا کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ منشا بم کے خلاف پولیس نے، چاہے ثاقب نثار تو کراچی جیل میں جاتا ہے اور وہاں سے شراب کی بوٹل جو ہے وہ ریکور ہوتی ہے، اور بعد میں جب ان کو اتھارٹیز کو دیا جاتا ہے کہ چیک کی جائے، وہ شہد کی بوٹل بن جاتی ہے. وہ آج تک جو ہے وہ جو میمن اینڈ کمپنی ہے وہ ان کی بدماشی سندھ میں ویسی ہی ہے. تو وہ چاہے چیف جسٹس تھے لیکن کام تو نیچے انتظامیہ اور پولیس نے کرنا تھا، اور پولیس مافیا کے ساتھ تھی. تو یہ منشا بم کو بھی اس لیے سپورٹ کیا گیا تھا جس کی آج پلی لی جا رہی ہے. اور اگر ایک کیس میں منشا بم اور ان کی فیملی کو عدالت نے بری کر دیا تھا تو اس کا یہ مطلب تو نہیں نا کہ اس کے خلاف کوئی باقی کیس نہیں ہوگا یا باقی کوئی معاملہ نہیں ہوگا. ایسی بات ہرگز نہیں ہے. خیر، عدالت نے جو ہے وہ فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں. جب بھی کوئی کویشمنٹ کی پٹیشن فائل ہوتی ہے تو فریقین کو نوٹس جاری کیا جاتا ہے، تو عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا، اور اب اگلی تاریخ پر اس کے اوپر بحث ہوگی. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جو معاملہ ہے غدار کا، جو پاکستان اور ریاست کے غدار جوید لطیف کا. جوید لطیف آپ کو پتہ ہے جیل میں ہے، اور ان کی ضمانت عبوری ضمانت خارج ہوئی تھی. اس کے بعد ان کو گرفتار کیا جاتا ہے اور 14 دن کا فزیکل ریمانڈ دیا جاتا ہے. 14 دن فزیکل ریمانڈ پر وہ CIA پولیس کے پاس رہتے ہیں. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کی ضمانت جو پوسٹ اریسٹ بیل ہے وہ آج تک فائل ہی نہیں کی گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس کا 14 دن کا ریمانڈ ملا ہو، جس کے خلاف اتنے زیادہ ثبوت ہوں، وہ شخص یہ بات جانتا ہے کہ اتنے جلدی پوسٹ اریسٹ بیل فائل کر کے وہ پوسٹ اریسٹ بیل فائل کرے گا اور وہ خارج ہو جائے گی اور اس کا پورا کیس ختم ہو جائے گا. تو وہ ابھی انتظار میں ہے کہ کچھ مہینے گزار کے، کچھ دن گزار کے وہ اپنی جو پوسٹ اریسٹ بیل ہے وہ فائل کریں گے. آج عدالت میں جو انتظامیہ ہے، جیل انتظامیہ، انہوں نے پیش نہیں کیا. آج ان کا کیس کی سماعت تھی جوڈیشل مجسٹریٹ صابر حسین صاحب کی عدالت میں، اور عدالت میں جب ان کو پیش نہیں کیا گیا، کووڈ کی جو SOPs ہیں ان پر عمل درآمد کرتے ہوئے جیل وارنٹ پر ہی جوڈیشل ریمانڈ پر توسیع مانگی گئی. عدالت نے تفتیشی افسر کو کہا ہے کہ ملزم کے خلاف چلان سبمٹ کروایا جائے. ملزم کے خلاف چلان عدالت نے طلب کر لیا ہے. اور آپ کو میں ایک اور بات بتاؤں کہ جب چلان عدالت میں سبمٹ ہو جاتا ہے اس کے بعد جو ضمانت بعد از گرفتاری ہے اس کا سکوپ ویسے کم ہو جاتا ہے. جب آپ عدالتوں میں ضمانت لینے جاتے ہیں، عدالتیں کہتی ہیں ضمانت نہیں دیتے، ہم نیچے ٹرائل کورٹ کو حکم جاری کر دیتے ہیں کہ آپ اس میں جو ہے وہ لمیٹیشن ہم دے دیتے ہیں، ان کو ڈائریکشن دے دیتے ہیں کہ وہ 2 ماہ میں 4 ماہ میں کیس کا فیصلہ کریں. تو جب چلان سبمٹ ہو جائے تو اس کے بعد کویشمنٹ تو ہوتی نہیں ہے، تو بیل، پوسٹ اریسٹ بیل بھی مشکل ہو جاتی ہے. عدالت نے آج حکم جاری کر دیا ہے پولیس کو کہ وہ ہر حال میں جلد از جلد چلان سبمٹ کروائے. آج 26 مئی ہے، حالانکہ 14 دنوں کا ریمانڈ ہوتا ہے جوڈیشل ریمانڈ، لیکن عدالت نے صرف 2 جون تک ریمانڈ جو ہے وہ پاس کیا ہے. اور عدالت نے 2 جون کو چلان جو ہے وہ ان کے خلاف جو کمپلیٹ انویسٹیگیشن رپورٹ ہے وہ جوید لطیف کے خلاف طلب کر لی ہے عدالت نے، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہر حال میں رپورٹ عدالت میں جمع کروائی جائے. دوسری طرف جو آج کارکنان آئے ہوئے تھے اور وہ پھول لے کر اپنے لیڈر کا اور اپنے رہنما کا استقبال کرنے آئے ہوئے تھے، تو کیونکہ آج ان کو جیل والوں نے پیش ہی نہیں کیا،
اس پر وہاں پر انہوں نے پہلے احتجاج شروع کیا کہ یہ جان بوجھ کر جوید لطیف کو نہیں لے کر آئے، یہ نہیں چاہتے کہ جوید لطیف عدالت کے سامنے پیش ہو، یہ جوید لطیف پر تشدد کر رہے ہیں، اور اس تشدد کی وجہ سے یہ جوید لطیف کو عدالت کے سامنے پیش اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ جوید لطیف میڈیکل کا کہے گا، اور جوید لطیف کے ساتھ عدالت میں جیل میں بڑی زیادتی ہو رہی ہے، اور وہ عدالت میں جب پیشی پر آتا ہے تو اس کی ملاقات اپنوں سے ہوتی ہے، وہ ملاقات بھی آج نہیں ہوئی، اور وہ یہاں پر آ کر تقریر کرتا ہے وہ بھی نہ ہو سکا، اور لوگ شیخو پورہ سے آئے ہوئے تھے 3-4 جو انہوں نے وینز جو ہے نا جو وین ہیں بسیں ہیں وہ بھر کر آئے ہوئے تھے، اور وہ اتنی دور سے آئے دہاڑی پر، لیکن یہاں کیونکہ لاہور کے لوگ تو لیڈر جاتے ہی کوئی نہیں ہے جوید لطیف کے لیے، کوئی ایک وہ جو عظمیٰ بخاری اور مریم اورنگزیب اور عطا تارڑ جیسے لوگ ہیں وہی نہیں جاتے، باقی بڑے لیڈرز تو دور کی بات ہے۔ تو وہ اس پر جو ہے وہ کافی احتجاج ہوا، پھر پولیس نے ان کو وہاں سے نکالا، انہوں نے روڈ بند کر لیا، گالم گلوچ کی، نعرے بازی کی، لیکن اب کیا ہونا تھا، عدالت نے 2 جون تک ان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کرتے ہوئے پولیس سے چلان منگوا لیا ہے، چلان رپورٹ جو ہے وہ مانگ لی ہے، اور اگر 2 جون کو چلان سبمٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر جوید لطیف کی مشکلات میں اتنا اضافہ ہو جائے گا کہ وہ کم از کم باہر آنے کا ان کا چانس ختم ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں 2 جون کو کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔